خوش نصیب لوگ وہ جن کو نصیب ہو آہِ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم والفرقان العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في أول كلامنا وأوسط كلامنا وآخر كلامنا. میرے عزیز دوستو ساتھیو بزرگو ایک مخصوص وقت ہمارے محسن کرم فرما بزرگ حضرت حافظ عبدالغفور صاحب دامت برکاتہم نے بندے کو دیا ہے اور ظاہر ہے کہ یہ مدرسہ بھی ہے یہاں طلبہ رہتے ہیں انشاءاللہ جو وقت مجھے دیا گیا ہے اس محدود وقت میں اپنی بات پوری کرنے کی کوشش کروں گا اور الحمدللہ میرے احباب یہ بات جانتے ہیں کہ میں وقت کا پابند ہوں اس سلسلے میں سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں حضرت حافظ عبدالغفور صاحب دامت برکاتہم کا اور ان کے جملہ اراکین اور معاونین کا کہ میرے جیسے چھوٹے سے طالب علم کو یہاں ان حضرات نے بلکہ مجھے ان لوگوں نے بلایا اور برداشت فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے اور یہ میرے لیے حوصلہ افزائی ہے اور یہ میری سعادت ہے کہ تیسری دفعہ یہاں عزیز طلبہ سے گزارشات عرض کرنے کا موقع مل رہا ہے اور ان حضرات اکابر کو اپنا سبق سنانے کا کی سعادت نصیب ہو رہی ہے. میرے عزیزو جو بات حضرت مولانا صادق صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے میرے حوالے سے کہی ہے کہ کئی مشائخ سے رابطہ ہے تعلق ہے یہ بات بالکل درست ہے اور یقیناً انہی حضرات کی دعاؤں کا ثمرہ اور نتیجہ ہے جو کچھ ٹوٹی پھوٹی محنت اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے انہوں حضرات کی دعاؤں اور جوتیوں کی برکت سے لے رہے ہیں. آج میں کسی اور موضوع پر گفتگو کا خیال تھا لیکن یہاں آتے ہی مدرسے میں داخل ہوتے ہی موضوع اور بالکل تبدیل ہو گیا. پہلے خیال تھا کہ دعوتی موضوع پر گفتگو کروں گا جو کہ میرا ایک اہم موضوع ہے لیکن بعد میں پتہ نہیں کیا طبیعت بنی اور بار بار یہ خیال آتا رہا کہ صحبت صالحین کی اہمیت پر اور کچھ اہل اللہ کا ذکر خیر کیا جائے. یہ خیال بار بار آنے لگا. حافظ ابن عبد البر المکی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں. انہوں نے اپنی کتاب الموفق میں لکھا ہے کہ جس جگہ اللہ والوں کا ذکر خیر ہوتا ہے وہاں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور یہ بات جب میں نے پڑھی بہت سال پہلے 2017 میں نے ایک کتاب میں اس بات کو پڑھا تو پہلے تو یہ ایسے ہی ایک جملہ میں نے پڑھ لیا. ایک کتاب تھی شان امام اعظم ابو حنیفہ اس پر کچھ تحقیقی کام کر رہا تھا تو اسی سلسلے میں اسی ضمن میں یہ بات پڑھنے میں آئی لیکن اس کا حوالہ مجھے نہیں مل سکا.
بہت تلاش اور جستجو کے بعد اور کسی کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا تو اس میں حافظ ابن عبد البر کے حوالے سے یہ بات ملی۔ پھر مزید ایک کتاب کو پڑھنے کی توفیق ہوئی تو اس میں حافظ ابن حجر العسقلانی الشافعی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ بات پڑھی۔ پھر انہوں نے عربی کی جو عبارت نقل کی، تنزل الرحم عند ذکر الصالحین، کہ جس جگہ صالحین کا، نیک لوگوں کا تذکرہ ہوتا ہے، اللہ تعالی وہاں پر اپنی رحمتیں نازل فرماتے ہیں۔ تو اللہ والوں کے تذکروں سے بھی رحمت کا نزول ہوتا ہے، اور ظاہر ہے کہ جس جگہ اللہ والے رہتے ہوں ان کی کتنی برکتیں ہوتی ہیں۔ قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، یہ آیت بار بار پڑھی جاتی ہے اور بار بار سنی جاتی ہے۔ اے ایمان والو، پرہیزگاری اختیار کرو، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ سچوں سے حضرات مفسرین نے اہل تقوی، اہل اللہ اور اللہ کے ساتھ اپنی خلوتوں کے معاملات کو ٹھیک رکھنے والے، سچ بولنے والے، فرائض کے پابند، سنتوں کا اہتمام کرنے والے، ان حضرات کو مراد لیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں اللہ والے نہیں رہے، ایک بڑا اعتراض کیا جاتا ہے اور ایک دھوکہ دیا جاتا ہے، پروپیگنڈا کیا جاتا ہے بعض اہل باطل کی طرف سے، اور بعض ہمارے اپنے سادہ لوگ اس پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتے ہیں کہ اللہ والے اس روئے زمین پر نہیں رہے۔ قرآن کی یہ آیت کہہ رہی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو، تقوی اختیار کرو، پرہیزگاری اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ تعالی نے اس آیت میں دو باتیں بیان فرمائی ہیں، یعنی تقوی کے حصول کے لیے اور تقوی کو حاصل کرنے کے لیے سچوں کی اور نیک لوگوں کی اور اللہ والوں کی صحبت لازم اور ضروری ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ تقوی اپنے آپ آ جاتا ہے، بڑی کوشش، بڑے مجاہدے کے بعد بعض لوگوں کو شاید کچھ برکتیں نصیب ہو جائیں، لیکن تقوی کی جو حقیقت ہے اور عمل پر جو استقامت ہے اور عمل کی جو روح ہے اور عمل کا جو اخلاص ہے، وہ نیک لوگوں کی صحبت کے بغیر نصیب نہیں ہوتا، نیک لوگوں کی صحبت کے بغیر نصیب نہیں ہوتا۔ میرے عزیزو، اس زمانے میں آج لوگ کہتے ہیں کہ اس آیت سے ایک بات اور معلوم ہوتی ہے، اللہ والے اور نیک لوگ قیامت تک پیدا ہوتے رہیں گے اور تھوڑے نہیں ہوں گے، کثیر تعداد میں ایک بڑی جماعت ہوگی اللہ والوں کی اور نیک لوگوں کی اور پرہیزگاروں کی۔ اور شاید ہم نے اگر اپنی آنکھوں سے نیک لوگوں کو نہ دیکھا ہوتا، اللہ والوں کو نہ دیکھا ہوتا، تو یہ یقین کرنا میرے جیسے طالب علم کے لیے مشکل ہو جاتا کہ اللہ والے بھی ہوتے ہیں۔ لیکن ہم نے اس زمانے میں اللہ والوں کو دیکھا ہے اور الحمدللہ ان کی صحبتیں اٹھائی ہیں، ان کی جوتیاں اٹھانے کا شرف حاصل ہے، ان کی ہم رکابی اور ان کی معیت کی سعادت نصیب ہوئی ہے۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ الحمدللہ اس زمانے میں بھی بڑی تعداد میں، ایک دو نہیں، بڑی تعداد میں اللہ والے موجود ہیں۔
حدیث پاک میں آتا ہے ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، غالباً مسلم شریف کی روایت ہے، بے شک اللہ تعالی محبت کرتا ہے، پسند فرماتا ہے کون سے بندے کو؟ متقی بندے کو، دنیا سے، دنیا والوں سے بے نیاز رہنے والے بندے کو، اور چھپے ہوئے رہنے والے بندے کو۔ تین باتیں اس حدیث پاک میں اللہ تعالیٰ کے رسول نے بیان فرمائی ہیں۔ متقی اور پرہیزگار کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے یہاں تقویٰ کا اپنا اپنا ایک کرائٹیریا ہے، ہم میں سے ہر آدمی کا تقوی کا اپنا اپنا ایک لیول ہے، ہم میں سے ہر کوئی اپنے اعتبار سے متقی ہے۔ دیکھیں تقوی کا معیار اور تقوی کا اصول، متقی وہ ہوگا جو قرآن کی نظر میں اور رسول کی نظر میں متقی ہوگا، اپنے طور پہ ضابطے بنانے والا متقی نہیں ہوتا۔ جو متقی نہیں ہوتا اسے ولی نہیں کہتے، نظر کے چور پر ہم رکھتے نہیں تاج ولایت۔ بد نظری بھی کیے جا رہا ہے اور متقی بھی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ چھپ چھپ کے گناہ بھی کر رہا ہے اور متقی بھی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ مال حرام بھی کھا رہا ہے اور متقی بھی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ فرائض اور واجبات کو ترک کر رہا ہے اور اپنے آپ کو متقی بھی سمجھ رہا ہے، یہ غلط ہے، یہ محال ہے، یہ شیطان کا دھوکہ ہے۔ ایک خاتون تھی، وہ خاتون ایک علاقے محلے میں رہتی تھی، ان کو بھی اسی طرح اپنے نمازی ہونے کا اور نماز کے صحیح پڑھنے کا خیال تھا۔ چنانچہ ایک اللہ والے اس علاقے میں رہتے تھے، انہوں نے اس سے پوچھا کہ بی بی نماز وغیرہ بھی پڑھتی ہو؟ تو اس نے کہا جی حضرت نماز نہیں پڑھتی میں۔ تو کہا کیسے پڑھنی ہے نماز؟ تو اس خاتون نے کہا کہ بھئی نماز اللہ والے نے کہا نماز پڑھنے کے لیے آپ کو پہلے وضو سیکھنا پڑے گا، غسل کا طریقہ سیکھنا پڑے گا۔ انہوں نے غسل کا طریقہ بتایا، ایسے غسل کیا جاتا ہے، وضو کا یہ طریقہ ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے اب نماز پڑھوں گی۔ کئی سال گزر گئے، ان اللہ والے کا وہاں سے گزر نہیں ہوا۔ تو وہ خاتون بڑے زمانے کے بعد وہ اللہ والے وہاں سے گزرے، کہا بی بی نماز پڑھ رہی ہو نہیں پڑھ رہی؟ کہا جی حضرت بالکل نماز پڑھ رہی ہوں۔ کہا کیسے نماز پڑھتی ہو؟ کہا جو طریقہ آپ نے بتایا تھا اسی طریقے پہ نماز پڑھ رہی ہوں۔ اچھا وضو کیسے کرتی ہو؟ کہا وضو تو نہیں کیا میں نے۔ کیوں وضو نہیں کیا آپ نے؟ اس لیے نہیں کیا کہ وضو تو آپ نے کرا دیا تھا نا 10 سال پہلے، تو اسی سے میرا کام چل رہا ہے، اور الحمدللہ 5 وقت کی نماز بڑی پابندی سے پڑھ رہی ہوں۔ تو اس عورت نے اپنے آپ کو بہت پکی نمازی سمجھا کہ میں تو بڑی پکی نمازی ہوں، گرچہ اس نے اس کا وضو بھی نہیں ٹوٹا۔ کتنا پکا وضو تھا۔ اس بیچاری کو شیطان کا یہ دھوکہ لگ گیا، کیونکہ ادھورا دین اس نے سیکھا اور سمجھا۔ بات اصل میں یہ کہ ہم میں سے ہر ایک انسان کو کچھ نہ کچھ دھوکہ لگا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نظر سے انسان اس وقت گر جاتا ہے جب وہ اپنی نظر میں اپنا کوئی مقام طے کر لیتا ہے۔ اسی لیے ایک بات یاد رکھیے گا کہ متقی بننا فرض ہے، اللہ والا بننا ہر انسان کے لیے واجب ہے، لیکن اپنے آپ کو متقی سمجھنا اور اللہ والا سمجھنا حرام ہے۔ یہ بات بہت اچھی طرح میں اور آپ یاد رکھیں۔ اور دوسری بات، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے بڑی عجیب بات لکھی ہے۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ، اور بلکہ شاہ عبد الغنی پھول پوری رحمت اللہ علیہ نے ان سے پوچھا کہ حضرت جب آدمی ولی بن جاتا ہے تو کیا اس کو معلوم پڑتا ہے کہ میں ولی بن گیا ہوں؟ حضرت نے فرمایا جی ہاں، اس کو معلوم پڑ جاتا ہے کہ میں ولی بن گیا ہوں۔ جس طریقے سے بچہ جب بالغ ہوتا ہے
اس کو معلوم ہو جاتا ہے کہ میں بالغ ہو گیا ہوں، لیکن اپنی بلوغت کے تذکرے وہ لوگوں سے نہیں کرتا کہ میں بالغ ہو گیا ہوں۔ ولی جب ولی بن جاتا ہے تو اپنی ولایت کے ڈھنڈورے نہیں پیٹا کرتا کہ میں ولی ہوں۔ تو ولایت اخفا چاہتی ہے، اظہار نہیں۔ ہمارے بعض بزرگوں پر اخفاء حال کا ایسا غلبہ تھا کہ اپنے آپ کو پوری زندگی انہوں نے چھپایا، پوری زندگی چھپایا۔ اولیاء کی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ اولیاء کی ایک قسم تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شہرت عطا کرتا ہے، اور اولیاء کی ایک قسم وہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے لیے خاص کر کے بالکل چھپا کے رکھتا ہے اور ان کو اللہ تعالیٰ شہرت عطا نہیں کرتا۔ جن اولیاء کاملین کو شہرت عطا کی جاتی ہے من جانب اللہ، ان کی شہرت کی حفاظت بھی اللہ کرتا ہے، اور جن کو چھپا کر رکھا جاتا ہے ان کے ذریعے سے بھی اللہ تعالیٰ لوگوں کی ہدایت کا اور ارشاد کا کام لیتے ہیں۔ ہمارے بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں، حضرت اقدس شاہ محمد احمد صاحب پرتاپ گڑھی رحمت اللہ علیہ۔ ان کی کتاب ہے ان کے اشعار کی، عرفان محبت۔ آخری زمانے تک جگر مراد آبادی کا ایک شعر ہے، فیضان محبت عام سہی، عرفان محبت عام نہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی جو محبت ہے وہ تو سبھی کو ملی ہوئی ہے، اس کی محبت کا جو فیض ہے، لیکن اس کی معرفت کا اور اس کی پہچان کا جو معاملہ ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنے مخصوص بندوں کو عطا کرتا ہے۔ تو حضرت شاہ محمد احمد صاحب پرتاپ گڑھی رحمت اللہ علیہ ہمارے بہت بڑے بزرگوں میں تھے، اتنے بڑے بزرگ تھے کہ مولانا علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ ان کی صحبت میں جاتے تھے۔ حضرت اقدس شاہ مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی رحمت اللہ علیہ ان کی صحبت میں جاتے تھے، اور حضرت اقدس مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی دامت برکاتہم نے ان کی صحبت اٹھائی، حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہم نے ان کی صحبت اٹھائی، حضرت مولانا حکیم اختر صاحب نور اللہ مرقدہ کو جو محبت الہی کی چنگاری نصیب ہوئی وہ انہی کی صحبت بابرکت کا فیض تھا، اور بہت سارے ایسے مشائخ ہیں، بیسیوں مشائخ، حضرت مولانا قمر الزمان الہ آبادی دامت برکاتہم العالیہ کو انہی کی صحبت اور برکت سے عشق الہی کی چنگاری نصیب ہوئی کہ جس سے آج سارا عالم منور ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ حضرت مولانا محمد احمد پرتاپ گڑھی رحمت اللہ علیہ کا نام تو اتنا نہیں سنا جتنا ان بزرگوں کا سنا ہے۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ بیٹے کو لوگوں میں مقبول کر کے باپ کو شہرت عطا فرما دیتے ہیں، کبھی کبھی اللہ تعالیٰ مرید کو اور خلیفہ کو بلندیاں عطا کر کے انسانوں کے سامنے شیخ کے درجات اور شیخ کا تعارف کروا دیتے ہیں، اس سے مرید کا اور خلیفہ کا مقام بلند نہیں ہو جاتا۔ یہی بات حضرت تھانوی نور اللہ مرقدہ نے سے کسی نے حضرت تھانوی سے کہا کہ حضرت چونکہ آپ لوگ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی سے بیعت ہوئے، کون کون؟ حضرت مولانا خلیل احمد امبیٹوی، حضرت نانوتوی، حضرت گنگوہی، حضرت تھانوی، اور بھی بہت سارے اپنے زمانے کے لوگ، یہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ سے یہ لوگ بیعت ہوئے۔ تو لوگوں نے کہا کہ حضرت آپ لوگ چونکہ اتنے بڑے لوگ ہیں، اتنے بڑے علماء ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ مقام عطا فرمایا، حاجی صاحب کو اس لیے شہرت عطا فرمائی۔ حضرت تھانوی نے فوراً فرمایا کہ آج ہم لوگوں کو جو کچھ ملا ہے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کی صحبت بابرکت کا فیض ہے۔ اور حضرت نے بڑا عجیب جملہ ارشاد فرمایا، حضرت نے فرمایا کہ ہم لوگوں کو مٹھائیوں کے نام معلوم تھے، ہم لوگوں کو مٹھائیوں کے نام معلوم تھے، لیکن مٹھائیوں کی لذت حاجی صاحب کی صحبت سے نصیب ہوئی۔ یہ اتنے بڑے بڑے اللہ والے، یہ اتنے بڑے علماء اپنے زمانے کے، غزالی وقت کہے جانے والے، ابو حنیفہ وقت کہے جانے والے، گنگوہی اور تھانوی نور اللہ مرقدہما، ان کو کیا ضرورت پیش آ گئی تھی حاجی صاحب کے پاس جانے کی؟
اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کن سے بیعت تھے؟ حاجی میاں جی نور محمد جنجھانوی رحمت اللہ علیہ سے۔ اور یہ اپنی بیعت کا واقعہ نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے خواب دیکھا کہ ان کو خواب میں اشارہ کیا جا رہا ہے، تو یہ دوڑے ہوئے گئے میاں جی نور محمد جنجھانوی رحمت اللہ علیہ کے پاس۔ تو حضرت کے پاس ابھی پہنچے ہی تھے کہ حضرت نے فوراً فرمایا، اچھا تو آپ کے خواب بھی سچ ہوتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں اللہ والوں کو یہ باتیں کیسے معلوم ہوتی ہیں؟ ان کے دلوں سے دنیا کی محبتیں ختم ہو جاتی ہیں، اللہ کے درمیان اور ان کے درمیان جو حجابات ہوتے ہیں وہ چھٹ جاتے ہیں، اور یہ ہمیشہ مشاہد حق کر رہے ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں دنیا کی لالچ جب ان کے دلوں سے نکل جاتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو وہ شفافیت عطا فرماتا ہے کہ یہ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں۔ میرا یہ باتیں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے، تو حضرت پرتاپ گڑھی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں تو خود کو مٹا بیٹھا تھا، میں تو خود کو مٹا بیٹھا تھا، پھر آخر میرا شہرا اڑایا کس نے؟ میں تو خود کو مٹا بیٹھا تھا، پھر آخر میرا شہرا اڑایا کس نے؟ اور مولانا علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ نے بڑی عجیب بات لکھی ہے۔ حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا، وہ مشائخ اور وہ اہل اللہ جن کا حق ہونا، اور میرے حضرت داعی اسلام مولانا کریم صدیقی صاحب دامت برکاتہم اس واقعے کو اور اس جملے کو بہت نقل فرماتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا کہ جن اہل اللہ کا اور جن علماء کا حق ہونا قرائن سے ثابت ہو، قرائن سے مراد اہل اللہ نے ان کو حق مانا ہو، ہر زمانے میں ان کی پذیرائی ہوئی ہو اور لوگوں کو ان سے ہدایت نصیب ہوئی ہو، ان کے بارے میں ادنا درجے کی بدگمانی ایمانی اور روحانی خودکشی کے مترادف ہے، ایمانی اور روحانی خودکشی کے مترادف ہے۔ اس زمانے میں اہل اللہ سے علماء پر زبانیں دراز ہو چکی ہیں، اہل اللہ اور علماء پر زبانیں دراز ہو چکی ہیں، اور لوگوں نے زبان درازیوں کے سلسلے اہل اللہ کے تعلق سے بہت عام کر رکھا ہے۔ اور یہ زمانے میں نہیں، امام ابو حنیفہ سے لے کر احمد ابن حنبل اور تمام ائمہ اور اہل اللہ کے ساتھ یہ معاملہ رہا کہ جس کسی نے اصلاح کی بات کی، لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کی بات کی، اس کے سلسلے میں لوگوں نے اپنی زبانیں کھولی۔ لیکن یاد رکھیے گا میرے دوستو، اس مجلس کا پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ کسی عالم ربانی کے سلسلے میں بالخصوص ایسا عالم جس کی طرف اہل اللہ کے دل مائل ہوں، یاد رکھیے گا، اور جس کو اہل اللہ کا اعتماد حاصل ہو اور بڑوں کی نظر توجہات جس پر ہوں، ایسے عالم کے بارے میں ادنا درجے کی بدگمانی ہمارے لیے ایمان کے خطرے کا باعث بن سکتی ہے۔ یہ اس کی موفق ہونے کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک لوگوں کے دلوں میں اللہ کسی فاسق کی محبت نہیں ڈالتا۔ کیوں؟ یہ اللہ والے دعا کرتے ہیں، اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک، اے اللہ میں آپ سے آپ کی محبت کا سوال کرتا ہوں اور اس کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتا ہے۔ اسی لیے یہ اپنی زبانوں کو اور اپنے دل کو اہل اللہ کے صاحب کے بارے میں، علماء کے بارے میں، یہاں تک کہ حضرت تھانوی نے بڑی عجیب بات لکھی۔ حضرت تھانوی نے لکھا، بے عمل عالم گرچہ ہو، گرچہ کوئی عالم بے عمل ہو، اس کے بارے میں بھی عوام کو بولنے کا اور تنقید کا حق نہیں ہے۔ آج پوری دنیا میں پروپیگنڈا یہی کیا جا رہا ہے، باطل کا پروپیگنڈا یہی ہے، یہود کا پروپیگنڈا یہی ہے، ان کی سازش اور ان کی پلاننگ اور منصوبہ بندی یہی ہے، مدارس سے، علماء سے، حفاظ سے، خانقاہوں سے، دعوت و تبلیغ کے کام سے اہل اللہ سے بدزن کر دیا جائے۔ اللہ نہ کرے کسی سلسلے میں، کسی معاملے میں، کسی اللہ والے یا عالم کے سلسلے میں اپنے آپ کو فریق نہ بنائیں، اپنے آپ کو فریق نہ بنائیں، صرف اللہ والوں سے محبت کا اور دعاؤں کا اور ہمدردی کا اور اظہار محبت کا تعلق
باقی رکھیں، بدگمانی ہمارے لیے اور ہماری نسلوں کے لیے ایمان کے سلب ہونے کا خطرہ بن سکتی ہے، اور ان سے محبت، اسی لیے نبی نے فرمایا کن عالماً او متعلماً او مستمعاً او محباً فلا تكون خانسة فتهلكوا، عالم بنو، پڑھنے والے، طالب علم بنو، یا فرمایا کہ ان کی صحبت میں بیٹھنے والے اور ان کی باتوں کو غور سے سننے والے بنو، یا ان سے محبت کرنے والے بنو، فرمایا بدگمان نہ ہونا، اور فرمایا کہ پانچواں نہ بننا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ تو ہم اپنے لیے ہلاکت کا سامان کر رہے ہیں، اب تیزی سے پوری دنیا میں یہ اس وقت کا عالمی فتنہ ہے، علماء اور اہل اللہ کے خلاف زبان درازیوں کا۔ آپ کو کوئی عالم سمجھ نہیں آتا، کوئی اللہ والے سمجھ نہیں آتے، کوئی بات نہیں، ہمارے اور گلشن میں الگ الگ قسم کے پھول ہوتے ہیں، لیکن اللہ کے واسطے عام انسان کے بارے میں، عام انسان کے بارے میں کوئی بات اپنی زبان سے کہنے سے پہلے، کوئی داڑھی والا ہو یا بغیر داڑھی والا ہو، پین شٹ والا ہو یا کرتے پاجامے والا ہو، کسی نے بڑا امامہ باندھا ہو یا کسی نے ٹوپی بھی نہ لگائی ہو، کوئی حرج نہیں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اور مجھ کو لوگوں کا احتساب کرنے کے لیے دنیا میں نہیں بھیجا، اللہ تعالیٰ احتساب فرمائیں گے۔ آج ہمارے ایک مصیبت یہ بھی بہت بن پڑی، فنا عالم صاحب مخلص نہیں ہے، نہ معلوم اللہ تعالیٰ نے کون سا میزرمنٹ اور ہمیں پیمانہ عطا کر دیا ہے کہ ہم لوگوں کے دلوں کا اخلاص ناپ رہے ہیں۔ کسی کے اخلاص پر شک نہ کرنا۔ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم نے بڑی پیاری بات فرمائی، کہا کہ کسی کے اخلاص پر شک نہ کرنا اور اپنے اخلاص کا دعویٰ مت کرنا۔ میں بول رہا ہوں میں مخلص نہیں ہوں، بولنے والا یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں مخلص ہوں۔ اور میں ابھی حضرت کے پاس گیا تھا دلی، تو ہمارے حضرت مدعی اسلام دامت برکاتہم نے فرمایا کہ بھائی اپنی ذات کو مد نظر رکھ کر اگر 100% بات کہی جائے گی تو عوام کو نفع 100% ہوگا۔ اور حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی یہ بات نقل فرمائی کہ حضرت تھانوی فرماتے تھے کہ میں جس موضوع پر اور جس عنوان پر اپنے اندر کمی دیکھتا ہوں اسی موضوع پر واز کہہ دیتا ہوں۔ اللہ کرے کہ ہمیں نیک لوگوں کی محبت ہمارے دل میں آ جائے۔ اور بات اصل میں یہ ہے کہ انی احب الصالحین ولست منہم، میں نیک تو نہیں ہوں لیکن ان سے محبت کرتا ہوں، لعلنی اللہ یرزقنی صلاحا، اس بات کی وجہ سے کہ شاید اللہ تعالی مجھ کو بھی نیکی کی توفیق عطا فرما دیں۔ اور قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرے گا۔ اور اللہ والے، ہمارے بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ، آج بھی ان کی خانقاہ رائے پور اور وہاں کا فیضان عام ہے۔ اس وقت اس کے متولی ہیں منشی عتیق صاحب، ان سے پہلے متولی تھے، انتقال فرما کے بڑے مفتی تھے، حضرت رائے پوری کے خلفاء میں سے تھے۔ تو حضرت رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ شاہ عبد الرحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے، تو یہ حضرت رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا بیعت ہونے کے لیے، اور کہا کہ حضرت مجھے بیعت کر لیجئے، ہم مرید کر لیجئے۔ یہ جو علاقہ ہے مغربی یو پی کا، وہاں کے لوگ ایسے ہی بدو قسم کے، دیہاتی قسم کے ہوا کرتے تھے۔ حضرت رائے پوری سے کہا کہ مجھے بیعت فرما لیجئے، حضرت پر اخفاء حال کا غلبہ تھا، حضرت بیعت نہیں فرما رہے تھے۔ حضرت نے کہا نہیں نہیں بیعت نہیں کرتا۔ رات ہوئی، خواب دیکھا، خواب میں دکھایا گیا کہ فلاں جو آدمی آیا تھا تم نے اس کو منع کیوں کیا؟ وہ ایک آدمی جو تم سے بیعت ہونے کے لیے آیا تھا، اس کے ذریعے کیا پتہ تمہاری مغفرت کر دی جاتی۔ اور حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے ہم تو لوگوں کو بیعت اس لیے بھی کرتے ہیں، بعض دفعہ مرید شیخ کی مغفرت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ یہ اللہ والوں کی تواضع ہے۔ تو اس کے بعد جب حضرت نے یہ خواب دیکھا، دوسرے دن اعلان کروایا اور فوراً بلکہ بھاگے بھاگے گئے اسی گاؤں میں جہاں سے وہ آدمی آیا تھا، اعلان کروایا گاؤں کی مسجد میں جا کر، بھائی فلاں نام کا فلاں آدمی رائے پور گیا تھا کوئی؟ تو لوگوں نے بتایا ہاں گیا تھا۔ حضرت نے اس آدمی کو بلوایا، بیعت کی، اس سے معذرت کی،
اس کو ہدیہ تحفہ دیا، یہ کتابوں میں واقعات لکھے ہوئے ہیں۔ تو اپنے بزرگوں کے واقعات کو پڑھیں، اللہ والوں سے عقیدت پیدا کریں۔ آج دیکھیں، اور آج اللہ والوں کے واقعات نہ سننے کی وجہ سے اور اللہ والوں کے واقعات نہ سنائے جانے کی وجہ سے، اور یہ اللہ والے جنہوں نے، علماء دیوبند نے جو نظیر قائم کی ہے نا، جو مثال قائم کی ہے، ان 100 سالوں میں مورخ کو یہ لکھنا پڑا، کتابوں میں یہ جملہ لکھنا پڑا، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حضرات صحابہ کا قافلہ گزر رہا تھا اور یہ حضرات علماء دیوبند اسی قافلے میں پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھے۔ یہی ہیں جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، یہی ہیں جن کے اتقا پر ناز کرتی ہے مسلمانی۔ ترے دامنی پہ شیخ ہمارے نہ جائیو، ترے دامنی پہ شیخ ہمارے نہ جائیو، دامن نچوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں۔ یہ ہمارے علماء کا، اہل اللہ کا مقام ہے۔ اسی لیے میرے عزیزو، گزارش اتنی سی ہے کہ اپنے علماء اہل اللہ کی مجالس کا اپنے آپ کو پابند بنائیں۔ حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی تھی کہ بیٹا، نیک لوگوں کی صحبت کا اپنے آپ کو پابند بنانا، نیک لوگوں کی صحبت کا اپنے آپ کو پابند بنانا، جب اللہ کی رحمت الہی ان پر متوجہ ہوگی اور رحمت الہی کے چھینٹے جب ان پر پڑیں گے، اس کا حصہ تجھے بھی نصیب ہوگا۔ اور فرمایا کہ بیٹا، بروں کی صحبت سے اپنے آپ کو بچانا، ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان پر عذاب بھیجے اور تو بھی ان میں شامل ہو جائے۔ تو اسی لیے نیک بننے کی جستجو کے لیے، ایک تو اللہ والوں سے محبت، اللہ والوں کی مجالس کی پابندی، اللہ والوں کی ملفوظات کا اور ان کے خطبات کا پڑھنا اور مطالعہ کرنا۔ اور اس زمانے میں بڑی غنیمت ہے، لوگ کہتے ہیں بایزید بستانی نہیں رہے، معین الدین چشتی اجمیری نہیں رہے، جو ہیں ہم ان کی قدر نہیں کر رہے، ہم تو ایسے ناقدر ہیں، اگر وہ ہوتے تو نہ معلوم کیسی ناقدری کرتے اور ہم پر عذاب آ جاتا۔ اسی لیے ہم اسی لائق ہیں۔ تو جس درجے میں اہل اللہ ہیں، یہ بہت بڑی غنیمت ہیں، اور آپ ان کو کم نہ سمجھیں۔ ایک صاحب نے میرے پاس فون کیا، پتہ نہیں کسی کا تذکرہ کیا، تو میں نے کہا کہ میں ان کو اپنے سے بہت بہتر سمجھتا ہوں، یقین مانیے میں ان کو اپنے سے بہت بہتر سمجھتا ہوں، لہٰذا میں جن کو اپنے سے بہت بہتر سمجھتا ہوں اس کے بارے میں کوئی رائے قائم نہیں کر سکتا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھ کو کسی کا حساب لینے کے لیے اور کسی کی ذاتی زندگی پر نظر کرنے کے لیے نہیں بھیجا۔ آج علماء سے غلطیاں ہو جائیں تو غلطیوں کو اچھالا جا رہا ہے۔ عام انسان کے بارے میں نبی نے فرمایا، پردہ پوشی کرو، عیوب کو چھپاؤ، عیوب کو چھپاؤ، عیوب کو چھپاؤ، اور نبی نے فرمایا، جو کسی کا ایک عیب چھپائے گا، من ستر عیبا سترہ اللہ یوم القیامہ 70 عیبا، اور کما قال علیہ السلام، جو دنیا میں کسی کا ایک عیب چھپائے گا، اللہ قیامت کے دن اس کے 70 عیبوں کو چھپائے گا۔ آج علماء کے بارے میں بدگمانیاں کی جا رہی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں اچھالی جا رہی ہیں۔ ایک بڑے عالم کے ساتھ ایک آدمی رہا کرتا تھا، تو چند دنوں کے بعد وہ مارکیٹ سے غائب ہو گیا، ان کی صحبت چھوڑ دی۔ تو لوگوں نے کہا، کیا بات ہے حضرت، وہ جو آپ کا خادم آپ کے ساتھ رہتا تھا آج کل نہیں رہتا۔ کہا، اسے یقین آ گیا کہ میں نبی نہیں ہوں۔ حضرت نے کہا، اسے پتہ چل گیا کہ میں نبی نہیں ہوں۔ مصیبت یہ ہے کہ جب ہم کسی کو مانتے ہیں تو اس مقام پر اور بام عروج پہ پہنچا دیتے ہیں کہ بس جبریل کے بعد اسی کا نمبر ہے، یعنی ہمارے حضرت سے تو گناہ اور غلطی ہو ہی نہیں سکتی، یہ نظریہ ہم قائم کر لیتے ہیں، ہمارے حضرت سے تو غلطی ہو ہی نہیں سکتی۔ لیکن جب بشری تقاضوں کی وجہ سے غلطیاں ہو جاتی ہیں تو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، ایسا ڈھل مل یقین مرید نہیں چلے گا دنیا میں۔ اسی لیے فرمایا، ایک بات عرض کر رہا ہوں، جن لوگوں کا ہاضمہ کمزور ہونا، وہ اہل اللہ کے قریب نہ جایا کریں۔ جن لوگوں کا ہاضمہ کمزور ہو اور جن کو نقائص نکالنے کی عادت ہو، خامیاں پکڑنے کی عادت ہو، وہ علماء اور بڑے اللہ والوں کے قریب نہ جایا کریں۔ اس کا نقصان یہ ہوگا، ان غلطیوں کے پکڑنے کے نتیجے میں اس کا روحانی ایمانی نقصان ہو جائے گا۔
اسی لیے ایسا آدمی جائے دعا کی درخواست کروائے، اچھا ایسا نہیں کہ جانے ہی چھوڑ دے، جائے دعا کی درخواست کروائے۔ حضرت ہردوئی رحمۃ اللہ علیہ ضمن میں ایک بات کہتے تھے، حضرت ہردوئی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ والوں کے پاس جانا آنا شروع کر دیں گے تو ہمیں گناہ چھوڑنا پڑ جائے گا، گناہ چھوڑنے کے لیے کہیں گے۔ حضرت ہردوئی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اللہ والوں کے پاس جانے کے بعد انسان کو گناہ چھوڑنا نہیں پڑتا، ان کی صحبتوں کی برکت سے خود بخود گناہ چھوٹنے لگ جاتے ہیں۔ یہ تجربے کی بات ہے۔ اور میں ایک عجیب بات عرض کرنے جا رہا ہوں، ہمارے حضرت اقدس شاہ محمد اسد صاحب دامت برکاتہم نے بڑی عجیب بات بیان فرمائی۔ حضرت نے فرمایا کہ اللہ والوں کے وجود سے، سنیے گا یہ جملہ، اللہ والوں کے وجود سے اینٹی کرائم ریز نکلتی ہے۔ آپ کسی نیک آدمی کی صحبت میں چند دن رہیں، آپ کا دل گناہ کرنے کے لیے نہیں کہے گا اور دل گناہوں کی طرف مائل نہیں ہوگا اور گناہ کا تقاضا پیدا نہیں ہوگا۔ فرمایا کہ اللہ والوں کو اللہ تعالیٰ ایسا سرکشا کوچ کہہ لیجئے، اور ایسا جیسے بلٹ پروف جیکٹ ہوتا ہے نا، کوئی گولیاں مارے تو اثر نہ کرے سینے پر، ویسے ہی اللہ تعالیٰ ان کو ایک اینٹی کرائم ریز عطا کرتا ہے، ان کے وجود سے نکلتی ہے، وہ خود بھی گناہ سے محفوظ کیے جاتے ہیں۔ کیوں؟ قرآن کہہ رہا ہے جو کبیرہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی صغائر سے بھی حفاظت کرتا ہے اور ان کے صغیرہ کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ والوں کی صحبتوں میں رہنے کے بعد، یہ بات سب لوگ نہیں سمجھتے لیکن اس سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا نے ساری باتوں کو سمجھانا آسان کر دیا کہ موبائل کی ریز نکل کر دوسرے موبائل سے کنیکٹ ہو کر ہاٹ اسپاٹ دے دیا جاتا ہے اور انٹرنیٹ کنیکٹ ہو جاتا ہے۔ جب اللہ والوں سے عام بندے کے دل ملتے ہیں تو اس کے دل میں بھی وہی خیالات پیدا ہوتے ہیں جو اللہ والوں کے نیک خیالات ہوتے ہیں، لہٰذا اس ان کی خوشبوؤں سے اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ کرے کہ ہمیں نیک لوگوں کی صحبتیں میسر ہوں، اور اللہ کرے کہ ہم نیک لوگوں کی کے ساتھ جینے مرنے کا، اللہ کرے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اور اللہ نہ کرے کہ ہم اپنے اللہ کے نیک بندوں سے اور ان کے خاص بندوں سے جو قرآن والے ہیں، سنت و شریعت پر عمل کرنے والے ہیں، اور اپنے علماء کی غلطیوں پر پردہ ڈالا کریں، چھپایا کریں، عیوب کو اچھالا نہ کریں۔ کرنا کیا ہے؟ ہمارے حضرت نے فرمایا کہ اس زمانے میں خاص طور پہ بڑے بڑوں میں، علماء میں اور خواص کے یہاں سے بھی یہ سنت ترک ہو گئی کہ نام لے کر دعا کریں۔ نام لے کر، آج نام لے کر دعائیں کون کرتا ہے؟ اللہ کے رسول قبائل کی ہدایت کے لیے، افراد کی ہدایت کے لیے اور لوگوں کی ثابت قدمی کے لیے نام بنام دعائیں کرتے تھے، لیکن ہم نے انسانیت کی ہدایت کے لیے اور لوگوں کی ہدایت کے لیے نام لے کر راتوں کو دعائیں کرنا چھوڑ دیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری زبانی باتیں اور زبان کی جو تاثیر ہے اسی سے سارا فائدہ ہوگا۔ نہ نہ، اللہ تعالیٰ تو یہاں پر اثر جو ڈالیں گے وہ دعاؤں کے نتیجے میں ڈالیں گے۔ اسی لیے اہل اللہ کے ساتھ چمٹے رہیں، اس زمانے میں یہی دجالی فتنوں سے وہ لوگ بچیں گے جو لوگ اپنے آپ کو قرب قیامت سے پہلے نیک لوگوں کی مجالس کا پابند بنائیں گے اور اللہ والوں سے چمٹے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔جی، مختصر سی دعا کر لیں۔ دعا سے پہلے ہم سب استغفار کر لیں اپنے ہر چھوٹے بڑے گناہ سے، توبہ کرتے رہنا چاہیے۔ توبہ کرتے رہنے سے انسان کا جو دل ہے وہ پاک ہوتا جاتا ہے، روح نکھرتی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کو پیار آتا ہے۔ اسی لیے ہم بار بار ہمیں توبہ کرتے رہنا چاہیے، اور توبہ کرنے سے انسان کو اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھنے کا، رجوع کرنے کا خیال آتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس پر کرم فرماتے ہیں۔ سچے دل سے، خلوص نیت کے ساتھ ہم سب پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، دعا کر لیں۔ سبحان ربی العلی الاعلی الوہاب، سبحان ربی العلی الاعلی الوہاب، اللہم لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک،
لا إله إلا الله الحليم الكريم، أنت رب العرش العظيم. اللهم يا الله، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا كريم يا رحيم، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين. اے پیارے اللہ، ہم آپ کے عاجز اور مسکین بندے آپ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے حاضر ہیں. رب کریم، ظاہر میں تو ہم آپ کے بندے ہیں، حقیقت میں بڑے گندے ہیں. کریم اللہ، آپ ہمارے پیارے اللہ ہیں. اے کریم اللہ، معاف فرما دیجئے، آج معافی کی بھیک مانگنے آئے ہیں. کریم اللہ، طلباء بیٹھے ہیں، حفاظ بیٹھے ہیں، علماء بیٹھے ہیں، دین کا علم پڑھنے پڑھانے والے بیٹھے ہیں. اے کریم اللہ، ہم اپنا گناہگار وجود لے کر، گندا دل لے کر، گندے ہاتھ لے کر، گندی روح لے کر تیرے پاس آئے ہیں. اللہ معاف کر دیجئے، اللہ معاف کر دیجئے، اللہ معاف کر ہی دیجئے. آج اللہ معافی کے بغیر اس مجمع سے نہ اٹھائیے. اے کریم اللہ، ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے. اللہ کریم، ہم آپ سے معافیاں مانگنے آئے ہیں. کریم اللہ، اپنے فضل کے خزانے لٹا دیجئے، اپنے کرم کے دریا کھول دیجئے، اپنی عطا کے خزانے کھول دیجئے. اے کریم اللہ، اپنی بخشش و مغفرت ہم پر لٹا دیجئے. اللہ، آج محروم نہ فرمائیے، محروم نہ فرمائیے، محروم نہ فرمائیے. اے پیارے اللہ، ہمیں اپنا اعتراف ہے، ہم اقراری مجرم ہیں. اللہ، ہم اقراری مجرم ہیں، آپ کے سامنے اعتراف جرم کرنے آئے ہیں، اقرار جرم کرتے ہیں. اے کریم اللہ، آپ نے ہم کو نبھایا. اللہ، صرف آپ کی ستاری کی چادر ڈلی ہوئی ہے، آپ نے ہمارے عیوب چھپا رکھے ہیں. اے کریم اللہ، آپ نے ہم پر کرم فرما رکھا ہے، ورنہ لوگ ہم پر تھوکنا بھی پسند نہ کریں. اے کریم اللہ، جیسے آپ نے اب تک نبھائے رکھا، اللہ موت تک نبھائے رکھیے گا. اور حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی ہمارے عیوب کو نہ کھولیے گا، ہمارے عیوب کو نہ کھولیے گا، پردہ پوشی فرمائے رکھیے گا. اے کریم اللہ، آپ کے حوصلے بہت بلند ہیں. ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا، گناہ کرتے رہے، نفس و شیطان بار بار گناہ کرواتا رہا، ہم ایک قدم آگے بڑھتے رہے، شیطان 10 قدم پیچھے لاتا رہا. اے کریم اللہ، ہم آپ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، نافرمانی نہیں کرنا چاہتے. کریم اللہ، آپ راضی ہو جائیے، اللہ راضی ہو جائیے، ایسے راضی ہوئیے کہ پھر کبھی ناراض نہ ہوئیے گا، ایسے راضی ہوئیے کہ پھر کبھی ناراض نہ ہوئیے گا. اے کریم اللہ، سارے اہل مجمع کی مغفرت فرما دیجئے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دیجئے، مرحومین کی مغفرت فرما دیجئے، اہل اللہ کی مغفرت فرما دیجئے، سب کے درجات کو بلند فرما دیجئے. اے کریم اللہ، آپ بہت پیارے ہیں، آپ بہت پیارے ہیں، آپ نے ہم کو نبھایا ہے. اللہ، جیسے اب تک نبھایا ہے، موت تک اور موت کے بعد بھی نبھائے رکھیے گا. اے کریم اللہ، حضور کے سامنے ہمارے گناہوں کی ویڈیو نہ چلائیے گا، ہمارے ماں باپ کو ہماری کرتوتیں نہ دکھائیے گا، ہمارے مشائخ کے سامنے ہمیں رسوا نہ فرمائیے گا. اے ستار اللہ، آپ کو آپ کی شان ستاری کا واسطہ، ستاری کی چادر ڈالے رکھیے. اے کریم اللہ، ہم نے تو اپنے آپ کو دھوکا دیا، انسانوں کو دھوکے میں رکھا، لیکن کریم اللہ، آپ بخوبی جانتے ہیں ہم کیسے ہیں. اے اللہ، آپ ہمیں سچا متقی
بنا دیجئے، ہماری نظروں میں تقوی دے دیجئے، دلوں میں تقوی دے دیجئے، خلوتوں میں تقوی دے دیجئے، جلوتوں میں اپنا ڈر دے دیجئے، ہماری زبانوں پر ہدایت کے بول جاری فرما دیجئے۔ اللہ ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، لیکن اللہ تیرے نیک بندوں سے محبت کرتے ہیں، اللہ والوں سے محبت کرتے ہیں، بھاگ بھاگ کر ان کی مجلسوں میں جاتے ہیں، اللہ ان کے جوتے اٹھانے کا جی چاہتا ہے کیونکہ تیری نسبت ان کے ساتھ ہے۔ اللہ کل قیامت کے دن تو اپنے نیک بندوں کے ساتھ ہمیں بھی جمع فرما دینا، اللہ نیک بندوں کی صحبتوں میں رکھنا، اللہ ان کے ساتھ ہمارا حشر فرمانا۔ اے کریم اللہ، ایک لمحے کو بھی اپنے نیک بندوں کی بدگمانی سے بچا لیجئے، اللہ ہمیں بچا لیجئے۔ اللہ ہماری زبانوں کی حفاظت فرما، ہماری زبانوں کی حفاظت فرما۔ اے کریم اللہ، اس مدرسے کو قبول فرما، یہاں کی انتظامیہ کو قبول فرما، یہاں کی بستی کو قبول فرما۔ اے کریم اللہ، پورے گجرات کی حفاظت فرما، پورے ملک کی حفاظت فرما۔ اے کریم اللہ، اے کریم اللہ، دل بہت غمگین ہے حالات دیکھ کر۔ اللہ نوح کے حالات کو بہتر فرما، میوات کے حالات کو بہتر فرما، دہلی فرید آباد کے حالات کو بہتر فرما۔ اللہ اہل ایمان کو اپنی طاقت و قوت عطا فرما، غلبہ نصیب فرما، امن و امان قائم فرما۔ اللہ ظالموں کو، اے اللہ، اے اللہ، ان کے حق میں ہدایت ہے تو ہدایت عطا فرما، اور ہدایت نہیں تو صف ہستی سے مٹا۔ عادل بادشاہ نصیب فرما، عادل بادشاہ نصیب فرما۔ اے منتقم اللہ، ان ظالموں سے انتقام لے لے۔ اے منتقم اللہ، ان ظالموں سے انتقام لے لے۔ کریم اللہ، مظلوموں کی دستگیری فرما، بیواؤں کی دستگیری فرما، اے یتیموں کی کفالت فرما۔ اے کریم اللہ، پورا عالم تیری طرف نظر جمائے بیٹھا ہے، فلسطین تیری طرف نگاہ اٹھائے بیٹھا ہے، صلاح الدین کب آئے گا؟ اے کریم اللہ، صلاح الدین کو بھیج دے۔ اللہ نوجوانوں کو ایسے ایمانی روحانی جذبات عطا فرما، ہمارے مساجد کی حفاظت فرما، مدارس کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، مراکز تبلیغ کی حفاظت فرما، علماء صالحہ کی حفاظت فرما۔ اے کریم اللہ، اے کریم اللہ، بش کو ہدایت عطا فرما، ٹرمپ کو ہدایت عطا فرما، نتن یاہو کو ہدایت عطا فرما، پوتین کو ہدایت عطا فرما، کم جونگ کو ہدایت عطا فرما، جسٹن ٹروڈو کو ہدایت عطا فرما، عالم مغرب کو ہدایت عطا فرما، فرانس کو ہدایت عطا فرما، اٹلی کو ہدایت عطا فرما، روس کو ہدایت عطا فرما۔ اے اللہ، جرمنی کو ہدایت عطا فرما، چائنا کو ہدایت عطا فرما، کینیڈا کو ہدایت عطا فرما، لندن کو ہدایت عطا فرما۔ پورے عالم میں اپنی ہدایت کی فضائیں عام فرما، پورے عالم میں اپنے نام کا کلمہ بلند فرما، اور اے اللہ، ذریعہ سبب کے طور پہ ہم فقیروں کو قبول فرما، ہم فقیروں کو قبول فرما، ہم فقیروں کو قبول فرما۔ اللہ، جب آپ قبول کرنے پہ آ جائیں، اللہ ابابیلوں کو قبول کر لیتے ہیں، اے اللہ، چوٹیوں کو قبول کر لیتے ہیں، اللہ ہم بھی کسی لائق ہیں انسان بنا کر تیرے دین کے لیے قبول نہ ہو سکے۔ اللہ، ہماری زندگی کس کام کی؟ قبولیت عامہ اور تامہ کے فیصلے فرما، حاسدین کے حسد سے بچا، شریروں کے شر سے بچا، اسباب و وسائل پیدا فرما۔ اے اللہ، پورے عالم کے مسلمانوں کو ایک کر دے، متحد فرما دے، باطل کی صفوں میں انتشار پیدا فرما۔ اللہ، یہ قرآن پڑھنے والے ننے ننے بچے ہیں، اللہ، یہ دین پڑھنے والے لوگ ہیں، اللہ، نورانی ماحول میں رہتے ہیں، اللہ، آپ کو ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کا واسطہ، آج محروم نہ فرما، آج محروم نہ فرما، آج محروم نہ فرما۔ اللہ، سب کو سب کچھ عطا فرما، خیر مقدر کر کے عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا، مانگنے کا سلیقہ عطا فرما۔ ہمارے ملک کے بڑوں کو ہدایت عطا فرما۔ اللہ، یہ زمین، یہاں پر اپنے نام کا جھنڈا بلند فرما، پورے عالم میں امن و امان قائم فرما، اس ملک میں اہل ایمان کو قوت و غلبہ عطا فرما۔ اے اللہ، ہماری ہدایت کاملہ کے فیصلے فرما، دین پر استقامت کے فیصلے فرما۔ اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما۔ اللہ، بے قصور ہزاروں داعی دین، داعیان دین، اے اللہ، دین کے لیے محنتیں کرنے والے جیلوں میں بند ہیں،
پابند سلاسل ہیں، ان کے بچے اپنی ماں سے کہتے ہیں ابو کب آئیں گے، بار بار کہتے ہیں، ہر عید پر کہتے ہیں، اللہ ان کے بچوں کو سکون عطا فرما، ان لوگوں کو رہائی عطا فرما۔ اے خاص خاص شان رسول، عجب وقت تیری امت پہ آ پڑا ہے، یہ وقت وقت دعا ہے۔ اللہ ہم آپ سے کہہ رہے ہیں، اللہ آپ کی مدد کب آئے گی؟ اللہ اپنی مدد بھیج دیجئے، اللہ اپنی مدد بھیج دیجئے، اللہ اپنی مدد بھیج دیجئے۔ اللہ ہم بہت کمزور ہیں، ہمیں اپنی کمزوری کا اعتراف ہے۔ اے کریم اللہ، بہت دیر سے مانگ رہے ہیں، اللہ فقیر کیا کرے، مانگنا اتنا کچھ ہے، حاجتیں اتنی ساری ہیں۔ اللہ دنیا میں جب تک رکھیے اسلام پہ باقی رکھیے، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آئے اے لاکھ مل ایمان پہ خاتمہ فرمائیے۔ اللہ ہمارے بزرگوں کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائیے، ہمارے جوانوں کو توفیق عطا فرمائیے، ادارین کی سعادتیں عطا فرمائیے، جو لوگ بیمار ہیں انہیں شفا دے دیجئے۔ اے کریم اللہ، اے کریم اللہ، اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دیجئے، اللہ اپنے لیے کرنے والا بنا دیجئے، اخلاص کامل عطا فرما دیجئے، نیک لوگوں کی محبت سے دلوں کو سرشار کر دیجئے۔ اے اللہ، نیک لوگوں کی محبتوں سے دلوں کو بھر دیجئے، اللہ اپنی محبت کامل عطا فرما دیجئے، اپنی معرفت کا جام پلا دیجئے، ہمارے روئے روئے سے اپنا ذکر جاری کر دیجئے۔ اے کریم اللہ، اے کریم اللہ، مانگنا بہت کچھ ہے، اے اللہ ہم نے مانگا ہے، اپنی فقیری اوقات کے مطابق آپ دیجئے، اپنی شان کے مطابق۔ اے اللہ، ایک آخری التجا ہے، ایک آخری دعا ہے، آسمان سے زمین پر بارش کے جتنے قطرات گرے یا گریں گے، پیڑوں پر پھل پھول پتیاں کلیاں کھلیاں کھلیں گی، مخلوقات کی جتنی تعداد آئیں یا آئیں گی، ان سب سے زیادہ کالی کملی والے، سونے چہرے والے پیارے محمد عربی پر درود و سلام کا نذرانہ ہم میں سے ایک ایک کا نام لے لے کر ان کی مرقد اطہر پر حضور کو پیش فرما دیجئے، ان پر ان کی آل پر، ان پر ان کے ازواج مطہرات پر، ان پر ان کے صحابہ و صحابیات پر، اور اے اللہ انہی کے طریقوں پر جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ، جب دنیا سے جانے کا وقت آئے آپ ہم سے راضی ہوں، ہم آپ سے راضی ہوں، آپ ہم کو دیکھ کر خوش ہوں، ہم آپ کو دیکھ کر خوش ہوں، اور آپ پیار سے کہہ دیں، یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ ادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ مصطفیٰ کے شہر میں اے ظلمنن، ہو عطا دو گز زمین اور دو گز کفن، اور اے اللہ جب ہو دم واپسی، یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ واصحابہ واہل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ صلی اللہ